أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں جو دلوں کے راز خوب جانتا ہے تو فرینڈ آج کی ویڈیو کے بارے میں میں آپ کو بتاتا ہوں فرینڈ آپ شاپ سے موبائل فون لینے چاہتے ہیں نیو ہو یا سیکنڈ ہینڈ تو اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے یہ فون یہ دیکھنا ہے کہ یہ والا موبائل پی ٹی اے سے کمپلینٹ ہے یا نہیں ہے اگر ہے تو پھر آپ لے لیں اگر نہیں ہے تو پھر نہ لیں تو فرینڈ یہ آپ کو اس طرح پتہ چلے گا کہ اپنے فون کا آئی ایم آئی چیک کرنا ہے تو فرینڈ اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں تو یہ مجھے میسج آیا تھا ابھی یہ مجھے میسج آیا تھا تقریباً فرائیڈے کو آیا تھا تو فرینڈ یہ انہوں نے دیکھا ہوا ہے کہ موبائل فون خریدنے سے پہلے #06 ڈائل کر کے پتہ ہندو کا آئی ایم آئی نمبر چیک کریں پھر اس کو آپ نے 8484 پہ ایس ایم ایس کرنا ہے پھر وہاں پہ آپ کو بتا دے گا کہ یہ پی ٹی اے سے اپروو ہے یا نہیں ہے اگر ہے تو پھر وہ آپ کو ایس ایم ایس میں بتا دے گا کہ آپ کا موبائل فون پی ٹی اے سے اپروو ہے اگر نہیں ہے تو پھر بھی وہ آپ کو بتا دے گا کہ آپ کا موبائل آپ کے موبائل ڈیوائس کی آئی ایم آئی پی ٹی اے سے پروف نہیں ہے تو فرینڈ اس طرح آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں تو آج کی ویڈیو یہیں تک کرتے ہیں اینڈ امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگی تو پلیز لائک کریں اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیں تھینک فار واچنگ فرینڈ اللہ حافظ